कादियानियों के बारे में मुसलमानों को गैरत से काम लेना चाहिए। यूं तो कुफर की बहुत सी किस्में हैं, मगर कुफर की ये किस्में बिल्कुल जाहिर हैं। एक तो वो मुतलक काफिर जो जाहिर व बातिन से खुदा और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनकिर हैं या एलानिया कुफर के मुर्तकिब हैं। इस किस्म के काफिर को मुतलक काफिर कहते हैं। इसमें यहूदी, ईसाई, हिंदू वगैरह सब दाखिल हैं। मुशरिकीन मक्का भी दाखिल थे और चिट्टे काफिर थे। मुर्तद वो होता है जो इस्लाम को तर्क करके कोई और मजहब इख्तियार कर ले, और मुनाफिक वो होता है जो दूसरी किस्म का मुनाफिक कहलाया जाए, जो जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है मगर दिल के अंदर कुफ्र छुपाता है। जिंदगी उन मुनाफिकों से बढ़कर तीसरी किस्म वालों का जुर्म है कि वो काफिर हैं मगर अपने कुफ्र को इस्लाम कहते हैं, खालिस कुफ्र, लेकिन ये इसको इस्लाम के नाम से पेश करते हैं। बल्कि कुरान करीम की आयात से, अहदीस तैयबा से, सहाबा के इरशादात से और बुजुर्गान दीन के अक़वाल से तोड़ मोड़ कर अपने कुफ्र को इस्लाम साबित करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को शरीयत की इस्तिलाह में जिंदीक कहा जाता है। आप हैरान होंगे कि आज की इस वीडियो में हम इन जिंदीकों के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं और आपको बताने जा रहे हैं कि अगर ये बात कही जाए कि मुसलमानों पर जुल्म व सितम के जो पहाड़ तोड़े गए हैं, इस सूरत में कि ख़त्म नबूवत के कानून को चैलेंज किया गया और ख़त्म नबूवत को ही चैलेंज किया गया, ये जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़ने वाले कोई और नहीं बल्कि कादियानी हैं। और अब एक वीडियो देखी जा रही है जिसमें कालम दीन वाज़े तौर पर ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं और वाज़े तौर पर कह रहे हैं कि ये जो तमाम तर मौजूदा अज़ाब आया है, यानी मुसलमानों को अल्लाह ताला ने अपने घर से दूर कर दिया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक से दूर कर दिया है, और इसकी बुनियादी वजह सिर्फ़ और सिर्फ एक ही है कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है। और अल्लाह ताला हमसे नाराज़ इसलिए है कि हम बेखबर हो गए, बेफिक्र हो गए इस बात से कि कोई भी शख्स आए और कोई भी शख्स इस तरह से इबादत करे और खाना काबा में दाखिल हो। वो लोग जो कि अल्लाह सुब्हाना व तआला के नबी को नहीं मानते थे, अल्लाह सुब्हाना व तआला के आखिरी नबी को आखिरी नबी तस्लीम नहीं करते थे, वो लोग जब खाना खुदा में पहुंचे हैं तो क्या खाना खुदा में उन लोगों के पहुंचने पर, उन लोगों के वहां पर जाने पर जो कि उसके नबी को इतराफ़ नहीं करते, उसके नबी को आखिरी नबी नहीं तस्लीम करते, अल्लाह सुब्हाना व तआला की गैरत जोश में ना आई होगी? और यही लोग अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पर तशरीफ़ लेकर जाएं तो क्या रोज़े रसूल पर जाने पर क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को तकलीफ़ न पहुंची होंगी? ये वो सवाल है जो कि आज हमारे जहनों में उठता है। क्या उस वक्त जब वो वहाँ पर जा रहे थे सऊदी हुकूमत ने न रोका? कोई भी गैरतमंद मुसलमान वहाँ पर मौजूद नहीं था जो इन काफिरों को पहचान लेता, जो ख़त्म नबूवत के मुनकरीन को पहचान लेता और पहचानने के बाद उन्हें वहाँ पर दाखिल होने से रोक देता? सऊदी हुकूमत वहाँ पर क्या कर रही थी? वाज़े तौर पर उस वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह से मिर्ज़ा कामरान और उसके दीगर हवारी वहाँ पर मौजूद हैं और जाते हैं और शिरकत करते हैं और वहाँ पर अपनी दुआएं पढ़ते हैं, और दुआएं भी वो तौबा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, जो कि उनका मिर्ज़ा, जो कि उनका झूठा लईन नबी, उनके बकौल जो उनका नबी था, जो उनके बकौल उनका मसीह मऊद था, वो वहाँ पर जो अपना कलाम कहा करता था, उस कलाम को वो वहाँ पर पढ़ रहे हैं। ये सबसे ज़्यादा दुख वाली बात है, ये सबसे ज़्यादा शर्म वाली बात है कि मुसलमान इस काबिल ही न रहे कि वो इन जिंदगियों को वहाँ पर जाने के रोक सकें। मेरा और आप मुसलमान का, हर मुसलमान का फ़र्ज़ क्या होना चाहिए? कादियानियत ने हमारा रिश्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काटने की कोशिश की है। वो हमें काफिर कहते हैं, हालांकि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को मानते हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन जिसको हम मानते हैं वो तो कुफ्र नहीं हो सकता। मिर्ज़ाई हमें काफिर कहते हैं, वो हमारे दीन को कुफ्र कहते हैं। वो हमारा रिश्ता मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काटते हैं। और उनका रहनुमा मिर्ज़ा कादियानी अपनी किताब अनवारुल इस्लाम में ये दावा करता है कि जो इसे नहीं मानते वो सब नाजायज़ औलाद हैं। मुझे आप हजरात से एक बात कहनी है, पहले एक मिसाल दूंगा। मिसाल तो भद्दी सी है मगर समझाने के लिए मिसाल से काम लेना पड़ता है। एक बाप के 10 बेटे थे जो उसके घर पैदा हुए। वो सारी उम्र को अपना बेटा कहता रहा। बाप मर गया। उसके इंतकाल के बाद एक गैर मारूफ शख्स, अननाउन शख्स उठा और ये दावा किया कि मैं मरहूम का सही बेटा हूँ। ये 10 के 10 लड़के इसकी नाजायज़ औलाद हैं। मैं ये मिसाल फ़र्ज कर रहा हूँ
اور اس سلسلے میں آپ سے 2 باتیں پوچھنا چاہتا ہوں۔ ایک یہ کہ دنیا کا کوئی صحیح الدماغ آدمی اس شخص کے دعوے کو قبول کرے گا؟ یہ غیر معروف مدعی جس نے مرحوم کی زندگی میں کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ میں فلاں شخص کا بیٹا ہوں، نہ مرحوم نے اپنی زندگی میں کبھی یہ دعویٰ کیا کہ یہ میرا بیٹا ہے، کیا دنیا کی کوئی عدالت اس شخص کے دعوے کو سن کر یہ فیصلہ دے گی کہ یہ شخص مرحوم کا حقیقی بیٹا ہے اور باقی 10 لڑکے مرحوم کے بیٹے نہیں؟ دوسری بات مجھے آپ سے یہ پوچھنی ہے کہ یہ شخص جو باپ کے 10 بیٹوں کو حرام زادہ کہتا ہے، وہ ان کو ان کے باپ کی جائز اولاد تسلیم نہیں کرتا، ان 10 لڑکوں کا رد عمل اس شخص کے بارے میں کیا ہوگا؟ ان دونوں باتوں کو ذہن میں رکھ کر سنیے۔ ہم الحمدللہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے پورے دین کو مانتے ہیں۔ الحمدللہ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روحانی اولاد ہیں۔ یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا بلکہ قرآن کریم کا ارشاد ہے، فرمایا نبی مومنوں کے ساتھ ان کے نفس سے زیادہ بھی تعلق رکھتے ہیں۔ دوبارہ سے فرما دیتا ہوں، النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، نبی مومنین کے ساتھ خود ان کے نفس سے بھی زیادہ تعلق رکھتے ہیں، یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی امتی کو اپنی ذات سے اتنا تعلق نہیں جتنا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امتی کی ذات سے تعلق ہے۔ وازواجہ امہاتہم، اور آپ کی بیویاں ان کی مائیں ہیں، اور قرآن کریم میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے باپ ہیں۔ ظاہر بات ہے کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ازواج مطہرات ہماری مائیں بنی، چنانچہ ہم سب ان کو امہات المومنین کہتے ہیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ام المومنین میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ہم تمام ازواج مطہرات کے ساتھ ام المومنین کہتے ہیں۔ تو جب یہ ہماری مائیں ہوئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے روحانی باپ ہوئے۔ اولاد میں کوئی ماں باپ کا زیادہ فرما بردار ہوتا ہے، کوئی کم زیادہ خدمت گزار ہوتا ہے، کوئی زیادہ ہنرمند ہوتا ہے، کوئی زیادہ سمجھدار ہوتا ہے اور عقل مند ہوتا ہے، اور کوئی کم۔ اولاد ساری ایک جیسی نہیں ہوتی، ان میں فرق ضرور ہوتا ہے، لیکن ساری کی ساری باپ ہی کی اولاد کہلاتی ہے۔ 13 صدیوں کے مسلمان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روحانی اولاد 14ویں صدی کے شروع میں مرزا غلام احمد قادیانی کھڑا ہوا۔ اس نے کہا کہ حضور کی روحانی اولاد صرف میں ہوں، باقی سارے مسلمان کافر ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری امت کے مسلمان حضور کی روحانی اولاد نہیں بلکہ نعوذ باللہ یہ ان کی مخالفت کرنے والے ہیں۔ مجھے معاف کیجیے، میں مرزا غلام احمد کے الفاظ کو صاف صاف نقل کر رہا ہوں۔ ہم پوری دنیا کی مہذب عدالت میں اپنا مقدمہ پیش کرتے ہیں۔ ویسے تو اس بات کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی کہ اگر کسی مضمون النسب کا یہ دعویٰ لائے کہ سماعت نہیں کہ میں مرحوم کا حقیقی بیٹا ہوں، باقی 10 کے 10 بیٹے ناجائز اولاد ہیں، تو غلام احمد کا یہ ہذیانی دعویٰ کیوں کر لائے کہ سماعت ہے کہ وہ مجہول النسب ہونے کے باوجود حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روحانی بیٹا ہے، اور حضرت کی ساری امت کافر ہے، ناجائز اولاد ہے۔ آخر کے جرم میں پوری امت کا رشتہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کاٹ کر ان کو کافر اور ناجائز اولاد قرار دیا گیا۔ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پورے دین کو الف سے لے کر یا تک مانتے ہیں۔ ہم نے کوئی تبدیلی نہیں کی، ہم نے کوئی عقیدہ نہیں بدلا، عقیدے غلام احمد نے بدلے، اور کافر اور حرام زادے نے پوری امت کو یہ بات کہہ دی کہ یہ ناجائز اولاد ہے۔ یہ تمام تر لوگ اس وقت داخل ہونے کی خانہ کعبہ میں کوشش کر رہے ہیں اور خانہ کعبہ میں داخل ہو چکے ہیں۔ وہاں پر ان کی ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں، وہ انہوں نے اپنے پیجز پر لگائی ہیں۔ یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون ان لوگوں سے پوچھ گچھ کرے گا؟ پوری امت مسلمہ سے میرا یہ سوال ہے، اور اسلامی ممالک سے یہ سوال ہے کہ کون ان لوگوں سے پوچھ گچھ کرے گا؟ کون ان لوگوں کو روکے گا کہ یہ وہاں پر جا کر غلاظت نہ بکھیریں، وہاں پر جا کر وہ کلام نہ پڑھیں جو ان کے جھوٹے نبی نے پڑھا، وہاں پر جا کر یہ کلام نہ پڑھیں جو ان کے جھوٹے نبی نے گھڑا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت امت مسلمہ کہاں ہے؟ امت مسلمہ کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ اس تکلیف کا کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس کے وہی گستاخ کھڑے ہوں جو یہ بات کہہ رہے ہوں کہ اے نبی، ہم تیری نبوت کو نہیں مانتے، جو واضح طور پر نہ صحیح، انڈائریکٹلی براہ راست نہ صحیح، بالواسطہ طور پر یہ بات کہہ رہے ہوں کہ اے محمد، ہم تیری نبوت کو نہیں مانتے، ہم تیرے پیروکاروں کو نہیں مانتے، ہم صرف اپنے نبی کو مانتے ہیں۔ توبہ نعوذ باللہ من ذالک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر کیا اثر ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح کو کس حد تک تکلیف پہنچے گی؟ یہ سوال ہے کہ کون اس کا دیکھ بھال کرنے والا ہے؟
حکومت وقت کو بھی ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور سعودی عرب کی جو حکومت ہے اس کو بھی ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ کوئی ایسا انتظام کیا جائے جس سے معلوم ہو سکے کہ یہ کس طرح سے پہنچے ہیں، اور وہاں پر ان کے پہنچنا اس طرح سے الاؤ ہی کیوں کیا گیا ہے، اس کی اجازت ہی کیوں دی گئی ہے کہ وہ لوگ جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آخری نبوت کی بات کو نہیں مانتے، یعنی ختم نبوت کو نہیں مانتے، وہ ان لوگوں کو کس طرح سے اجازت دی گئی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل درآمد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔